بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ویلکم کرتے ہیں آپ کے اپنے یوٹیوب چینل فیروزہ ٹی وی پر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوستو آج ہم بات کریں گے واٹس ایپ کے چی خوفیہ راز کے بارے میں تو آئیے چلتے ہیں موبائل کے سکرین پر تو دوستو پہلی نمبر پر ہم نے جو راز رکھ دیا ہے اور ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ اگر آپ اپنے دوست کو لکھنا چاہتے ہیں اور آپ کو اس فونز کو موٹا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کیا کر دینا ہے تو دوستو جب بھی آپ لکھائی شروع کریں گے تو سب سے پہلے آپ نے سٹار دبا دینا ہے پھر آپ نے وہی جو آپ لکھنا چاہتے ہیں وہ لکھ دیں جیسے کہ میں لکھ رہا ہوں اسد یہ جو میں نے آپ جو بھی لکھائی کریں گے وہ کریں میں آپ کو سمجھانے کے لیے یہ ہم نے جو الفاظ ہے وہ لکھتے ہیں پھر ہم سٹار لکھ دیتے ہیں جیسے ہم سٹار دبائیں گے تو یہاں پر جو ہمارے جو لکھائی ہے یہ موٹا ہو جائے گا ٹھیک ہے دوستو یہ تو تھا پہلا راز اب ہم آپ کو دوسری راز کے بارے میں بتانے والے ہیں کہ اگر آپ اپنے الفاظ پہ کراس کا نشان لگانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے یہاں پر آپ نے پہلا یہ سمبل لگا دینا ہے پھر آپ نے لکھائی کر دینا ہے جیسے کہ میں لکھ دیتا ہوں ٹھیک ہے یہ دوستو میں نے یہ کچھ پوائنٹس لکھے اب ہم اس کو دوبارہ اس کو یہی سمبل لگا دیتے ہیں جیسے ہم سمبل لگائیں گے تو ہمارے جو پوائنٹس سے اس کے درمیان پر ایک کراس کا نشان آ جائے گا اور یہ نظر آنے میں بہت اچھا لگتا ہے اور یہاں پر آپ سینڈ کر سکتے ہیں اپنے دوستوں کو حیران کر سکتے ہیں تو دوستو تیسری نمبر پر ہم نے جو راز رکھ دیا ہے اگر آپ اپنے الفاظ کو ترچھا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے یہ سمبل ٹھیک ہے پہلے لگا دینا ہے پھر اس کے درمیان میں لکھائی کر دینا ہے اور پھر یہ سمبل لگا دینا ہے تو آپ کا جو لکھائی ہے وہ ترچا ہو جائے گی تو یہ دوستو یہ تھا تیسرا راز اب ہم آپ کو چوتھا راز کے بارے میں بتائیں گے ٹھیک ہے دوستو چوتھا راز ہم آپ کو بتائیں گے تو اگر آپ اپنے دوست کو اپنا لوکیشن بھیجنا چاہتے ہیں تو اس جگہ پر آپ نے کلک کر دینا ہے اور یہاں پر لوکیشن پر کلک کر دینا ہے جیسا آپ اپنا لوکیشن پر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کو نظر آ جائے گے بہت سارے آپشن یہاں پر آپ نے سینڈ یور کرنٹ لوکیشن پر کلک کر دینا ہے جیسے آپ کرنٹ لوکیشن پر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کا جو کرنٹ لوکیشن ہے وہ آپ اپنے دوست کو بھیج سکتے ہیں دوستو یہ تھا چوتھا راز اب ہم آپ کو پانچویں راز کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں تو دوستو اگر آپ اپنا ڈیٹا ضائع ہونے سے بچا لیتا ہے تو اس کو آپ کس طرح بچا سکتے ہیں تو دوستو اس کے لیے آپ نے یہاں پر تھری ڈاٹ پر کلک کر دینا ہے یہاں پر سیٹنگ پر کلک کر دینا ہے اور یہاں پر ڈیٹا اینڈ اسٹوریج پر اسٹوریج یوزج پر کلک کر دینا ہے اس سے آپ کا ڈیٹا یعنی جس تصویر اگر آپ کو کوئی ویڈیو بھیجے یا کوئی تصویر بھیج دے تو یہ اگر آپ یہ خود بخود ڈاؤن لوڈ نہیں ہوگی یہ آپ جب اس پر آپ کلک کریں گے تو یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا آپ کو یعنی آپ کو شو ہو جائے گا تو یہاں پر آپ نے کلک کر دینا ہے اور یہاں پر آپ نے کلک کر دینا ہے تو یہاں پر اگر آپ اس کو نہیں دیکھنا چاہتے اگر آپ بغیر کلک کیے اس کو ڈاؤن لوڈ نہیں کرنا چاہتے تو یہ سارے چک آپ کو ہٹا دینا ہے ٹھیک ہے دوستو تو دوستو اب ہم آپ کو ایک اچھا اور آپ کے لیے جو مفید راز ہے وہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اپنا واٹس ایپ کو ہیک کرنے سے کس طرح بچا سکتے ہیں تو یہاں پر آپ نے آ جانا ہے اور تھری ڈاٹس پر ٹھیک ہے اور آپ نے یہاں پر آ جانا ہے سیٹنگ پر جیسے آپ سیٹنگ پر آ جائیں گے تو یہاں پر
आपने अकाउंट पर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे आप अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्राइवेसी सिक्योरिटी और तीसरे नंबर पर जो आपको नज़र आए टू स्टेप वेरिफिकेशन, ठीक है, आपने इसको खामखा इनेबल कर देना है ताकि आपका व्हाट्सएप वो हैक करने से बचे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर इनेबल कर देना है। और यहाँ पर जो जिस नंबर पे आपने व्हाट्सएप बना दिया है इस पर एक और कोड 6 हिंसों का जाएगा और वो आपने यहाँ पर दर्ज करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। ठीक है, ऐसे कोई भी बंदा आपका व्हाट्सएप हैक नहीं कर सकता। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, अगर वीडियो अच्छे लगे तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके आल पर क्लिक करें ताकि हमारे नए आने वाले वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। तो तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।